بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. برائٹنس آف درود کے خواتین و حضرات, امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین, بے وضو درود شریف پڑھنا ادب کے خلاف ہے. سلطان محمود غزونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ روزانہ قصیدہ بردہ شریف بطور وظیفہ اس غرض سے پڑھتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہو. کسی محرم راز سے پوچھا تو اس نے کہا کہ قصیدہ بردہ شریف کا ہی ورد جاری رکھیں. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایسا ہی کیا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے شرف یاب ہوئے. آپ ہمیشہ باوضو رہتے اور اس میں پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بے وضو نہ لیتے. آپ رحمۃ اللہ تعالی کا ذات نبوت سے عقیدت کا یہ عالم تھا کہ آپ فرمایا کرتے تھے, شرمم آمد کہ بے وضو نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بر زبان غنم, صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم, صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم, صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.